میرے مجھے میرے رب کی عزت کی قسم قسم ساری زندگی مسجد کے کونے میں بیٹھ کے اللہ اللہ کر کے گزارو، پھر بھی وہ مقام نہ ملے گا جو اچھے اخلاق والا اللہ کے دربار میں لے جائے گا۔ میٹھا بول ہزاروں نفل پہ بھاری ہے، غیبت کا چھوڑ دینا ہزاروں حج پر بھاری ہے، ہاں معاف کر دینا ہزاروں ختم قرآن پر بھاری ہے، چھوٹا بن جانا گالی کے بدلے میں دعا دینا۔